یہ دولت لوٹتا ہے کوئی کوئی، مدینے جاتے ہیں یوں تو ہزاروں، مدینہ دیکھتا ہے کوئی کوئی۔ انجمن شہدائے رسول قاضی پورا ٹاڈا، اس کے بعد انجمن خادمان رسول علی گئی، ان کے بعد انجمن شہدائے چاریار قاضی پورا۔ نعرہ تکبیر، ارے مچل کے لگا دے حسینی انداز میں، نعرہ لگا دے حسینی انداز میں، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ جلسے حاضرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نعت پاک پڑھنے سے پہلے آپ لوگ گاؤں کے بلند در شریف کا نذرانہ پیش کیجیے۔ پڑھیے، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وعلی وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ مسئلہ سماعت کے ساتھ، دعاؤں کے ساتھ، نازش عرش مولا کی فضیلت خوب ہے۔ سبحان اللہ، بولے بولے بولے، سبحان اللہ، طلب پیدا کریں، طلب پیدا کریں بھائی، سبحان اللہ۔ جنت کو
قمر solo
علیکم و رحمت اللہ وبرکاتہ. سبحان اللہ بھائی, سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. یہ جو نذرانہ ملا ہوا ہے اسے مسجد میں دیا جائے گا. اللہ سلامت رکھے بھائی, سبحان اللہ. جس قوم کا نوجوان بیدار ہوتا ہے, جس قوم کا نوجوان بیدار ہوتا ہے, اس قوم میں انقلاب برپا ہو جاتا ہے. نوجوانوں